What? Pakistan, come in, come in, come in. Ready, ready. Pakistan. حاضر حاضر. شكرا. والله. باكستان والله ما هذا. جي جي. حبيبة. السلام عليكم. Ready? Oh my god! Oh my god! Guys, I'm not! I'm short! I'm not! Come on, come on! هذا استغفر الله باكستان كندقيا اوه ماي جاد تنكامو اوه ماي جاد هذا ماي جاد قدر هذا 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 مانجك كوكوبر اسنوت سنوت لا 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 هذا تجري تالت او فردا فردا كوتش كان يا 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 باكستان كي بس والله او ماي جاد تمال اورنج هازو تمال هازو يا ده هوتا هاي اسكو كيا هوا هاي هازو چلو دیو پھر بھی یہ 1000 روپے کا ہے والله غریب لو دیو هازو مولن سالا او ماي جاد هازو ده پدن او هو اے پکلو غریب لو هذا باكستاني انجلستاني اسكو آدھا تکرتا هاي لا حبيبتو آدھا نکرتا پاکستان اکیلا کھاتا بڑا بغیرتا هاي او مائی جاد بڑا کمینا ہے گندا تم بغیرتو چلتو پاکستان جلوبی یا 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 دنگا تم دنگا جلوبی دنگا اسکو کیا ہوا هذا بنتی ایسے پولیو پولیو دیو دیو Oh my god! Paisa, paisa de! No, pa, camina! Paisa, paisa! Hala, garib lo! Hala! Isne le liye saare yaar! Haan, to tu ne la, ye la! Tu kya kar raha hai paise ko? Itna hai na? Haan! Beautiful! ये हमारा सारा है! नहीं, नहीं! Oh my god! Hey, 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 paisa! $2,000,000 के साथ! चलो! مجھے لگتا ہے اس عربی کے پاس اور ککڑ انگریز کے پاس بڑا پیسہ ہے ان کو بتانا پڑے گا کہ پاکستان کون ہے یہ کیا ہے تم ہے میں سمجھا کو کتا ہے میں بھی سمجھا کو سمجھا چلو ادھر گھر پا چلو هذا ولا پاکستانی ہم کو گھوڑا چاہیے تم پیسے کا فکر نہ کرو حبیبی پیسہ سارا پیر پنچ رہے چھوڑا اس کو ہم کو گھوڑا چاہیے جس پہ ہم واپس گھر جائے گا 2 crore تو کس بات کا ٹھان تیرا سارا پیسہ ہے نکو ہم کو گھوڑا دکھا رہے چلو Beautiful, beautiful. Oh yes. Yeah, ghoda hai Pakistan ka. Yeah. Ye pakdo. 2 crore. Ah, sara phera. Mera, mera. Le jao, le jao. Nahi marta. Haada, angrezo no. Tu Dubai tu video ke. تم گھر رم اوکے حبیبی ہاں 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 ہا
ہمارا گھر نے خریدا تو اتنا پیسہ نام پاکستانی پاکستان بڑا بےمان ہے میں پوچھے گا تم سے پاکستانی بےمان ہے بڑا بےمان ہے ہم نے دھوکے میں رکھا ہمارے دوست نے بڑا بےمان ہے